قرآن میں حرف حرفوں میں کہانی، کہانی میں انسان، انسان اور قرآن، قرآن اور رحمان۔ نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ بارہ پارے کی آخری آیات ہے، ترجمہ دیکھتے ہیں۔ وقالا، اور کہا، الملک، بادشاہ نے، ایتونی، لاؤ میرے پاس، بہی، اسے، فلما، پھر جب، جاءہ، آیا اس کے پاس، الرسول، قاصد، قالا اس نے کہا، ارجع، واپس جاؤ، الی ربی کا، طرف اپنے آقا کے، فسألہ، سو پوچھو اس سے، ما بالو، کیا حال ہے، النسوتی، عورتوں کا، اللاتی، جنہوں نے، قطعنا، کاٹ دیے تھے، ایدیہن، اپنے ہاتھ، انا، یقیناً، ربی، رب میرا، بکیدہن، ان کے فریب کو، علیم، خوب جاننے والا ہے۔ قالا اس نے کہا، ما، کیا، خطبکن، معاملہ تھا تمہارا، اس جب، راوتن، بہکانے کی کوشش کی تھی تم نے، یوسف، یوسف کو، عن نفسی ہی، اس کے نفس سے، قلنا، انہوں نے کہا، حاشا للہ، اللہ کی پناہ، ما، نہیں، علمنا، ہم نے معلوم کی، علیہ، اس میں، من سوء، ان کوئی برائی۔ قالت، کہا، امرأت، بیوی نے، العزیز، عزیز کی، الان، اب، حس حسا، کھل گیا ہے، الحق، حق، انا، میں نے ہی، راوتہ، اسے بہکانے کی کوشش کی تھی، عن نفسی ہی، اس کی جان سے، وَإِنَّهُ، اور بلا شبہ وہ، لَمِنَ الصَّادِقِينَ، یقیناً سچوں میں سے، ذَلِكَ، یہ، لِيَعْلَمَ، کہ وہ جان لے، انی، یقیناً میں، لم اخن ہو، نہیں میں نے خیانت کی اس سے، بالغیبی، عدم موجودگی میں، وان اللہ، اور یقیناً اللہ تعالی، لا یہدی، نہیں چلنے دیتا، کیدا، فریب، الخائنین، خیانت کرنے والوں کے۔ الفاظ کی وضاحت ہے، خطب کننا، معاملہ تھا تمہارا، خات، تو ابا سے، راوتنا، بہکانے کی کوشش کی تھی تم نے، را، واو، دال سے، ہس ہسا، کھل گیا ہے، ہاسواد، ہاسواد سے، لم اخن ہو، نہیں میں نے خیانت کی اس سے، خا، واو، نون سے۔ یہ تھی الفاظ کی وضاحت۔ الحمدللہ، بارہواں پارہ کمپلیٹ ہوا۔ اللہ تعالیٰ اس پارے کو ہمارے لیے برکت والا بنائے، ہمیں سچا فہم نصیب فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔